بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آج ہم رات اور آنے والے 5 سے 6 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں بہت شکریہ تازہ تین رپورٹ کے مطابق آج بالائی خیبر پختونخوا خطہ پٹھوار اسلام آباد شمال مشرقی پنجاب کشمیر جی بی سمیت ملک کے بالائی وسطی شمال مشرقی علاقوں سمیت وسطی پنجاب میں کہیں کہیں بارش کا امکان تاہم ویدر لورز بارشوں کے بیشتر سلسلے ملک سے رخصت ہو چکے مونسون 2024 بھی اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے اس کے بعد مونسون اور مغربی سلسلوں کے اشتراک سے کہیں کہیں بارشیں متوقع تاہم آج شام رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مری گلیات راولپنڈی اٹک چکوال جیلم منڈی بہودی نرووال سیالکوٹ گجرانوالہ گجرات لاہور حافظ آباد اور وسیع اور جنوبی پنجاب کے چند ایک علاقوں میں بارش دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں مطلع ابرلود رہنے دیر چترال سواد کوستان ملاکنڈ بونیر ایپٹ آباد مانسہرہ مردان سوابی چارسدہ نوشہرہ پشاور باجوڑ خیبر کوہاٹ کرم میں بارش کا امکان بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان تاہم ویدر لورز بارشوں کا ایک اور سلسلہ 17 ستمبر سے متوقع تاہم اس کی اپڈیٹ جلد دے دی جائے گی اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ اللہ حافظ